بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجرات، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا ايها الذين امنوا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان يكن خيرا منهن ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون. يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله في من عنده ومن بدأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین یا رب العالمین. پچھلے درس میں ہم نے اربعین نووی کی 35ویں حدیث کا مطالعہ کیا تھا اور آج میں نے آپ کو 36ویں حدیث سنائی ہے. یہ دونوں حدیثیں ایک جوڑے کی حیثیت رکھتی ہیں. ایک میں منفی پہلو پیش کیا گیا ہے اسی شے کا جس کا مثبت پہلو آج سامنے آ رہا ہے. مسلمانوں میں جو تعلق ہونا چاہیے آپس میں، جو محبت، مواخات، ہمدردی، نصرت، حمایت، اب اس کے ضمن میں پچھلی حدیث میں تو روکا گیا تھا یہ نہ کرو یہ نہ کرو یہ نہ کرو یہ نہ کرو، کیونکہ وہ چیزیں جو ہے اخوت باہمی کے منافی ہیں اور دلوں میں فاصلے پیدا کرنے والی ہیں، ایک دوسرے کے خلاف کدورت پیدا کرنے والی ہیں. تو ہم پڑھ چکے ہیں لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض. اب یہ جو ہے لا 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 لا، یہ نہ کرو یہ نہ کرو یہ نہ کرو یہ نہ کرو، اصل میں اسی کا نقشہ ہے سورہ حجرات کی آیت نمبر 11 اور 12 میں. اس کی میں نے آیت نمبر 10 تو پچھلی مرتبہ بھی تلاوت کی تھی، انما المؤمنون اخوة، مومن سب آپس میں بھائی بھائی. فاصلحوا بین اخویکم، اس کا پہلا تقاضا یہ کہا گیا
کہ اگر تمہارے دو بھائیوں میں اختلاف ہو جایا کرے تو اصلاح کر دیا کرو, اصلاح کرا دیا کرو, صلح کرا دیا کرو. فتقوا اللہ, اللہ کا تقوا اختیار کرو. یعنی ان ڈفرنس کی روش صحیح نہیں ہے, بھائی میں کیا کروں, یہ جانے آپس میں اپنا معاملہ جانے. اب میں اگر ایک کی بات کروں گا تو دوسرا ناراض ہو جائے گا, دوسرے کو میں حق پر قرار دوں گا تو پہلا ناراض ہو جائے گا, تو میں تو اس میں نہیں آتا. نہیں, یہ بہت غلط ہے, بہت غلط ہے, بہت غلط ہے. اہل ایمان کا فرض ہے کہ مسلمان بھائیوں میں آپس میں اگر کوئی اختلاف ہو رہا ہے, کچھ اب کلش ہو گئی ہے, تو اسے رفع کریں, مصالحت کرائیں, صلح کریں. اس کے بعد پھر چھ احکام آئے, وہ الا والے. اہل ایمان, تم میں سے کوئی مرد کچھ دوسرے مردوں کا تمسخر نہ کیا کرے, مذاق اڑانا, استحصا. ہو سکتا ہے کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہو اللہ کی نگاہ میں. اب آپ نے کسی کا جسمانی عیب ہے, اس پر مذاق اڑا دیا, یہ تو اللہ نے بنایا بھائی, اور کیا پتا کہ اس کے دل میں ایمان کتنا ہے, تمہارے اندر کتنا ہے, اللہ کی نگاہوں میں اس کا وزن زیادہ ہو. لہذا تمسخر نہیں, استحصا نہیں. لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منه. اور چونکہ یہ مرض خواتین میں زیادہ ہوتا ہے لہذا دوہرا کر رہا ہے, ولا نساء من نساء, اور نہ ہی کوئی عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں اور تمسخر کریں. عسى ان يكن خيرا منهن, ہو سکتا ہے, سوچیں کہ جن کا مذاق اڑا رہی ہو وہ بہتر ہو اللہ کے نزدیک تم سے. ان کے لباس کے اوپر فکرہ چست کر دیا, کوئی وقت کے فیشن کے مطابق نہیں ہے, یہ کوئی اور شکل ہے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں عورتوں میں زیادہ ہیں مردوں سے, ورنہ عام طور پر صرف مذکر کے صیغے میں ایک بات آ گئی تو وہ مردوں سے بھی خطاب ہو گیا, عورتوں سے بھی ہو گیا, لیکن جہاں خاص معاملہ عورتوں کا ہو تو وہاں پر اس کو دوہرا کر لاتے. ولا تلمزوا انفسکم, ایک دوسرے کو الزام نہ لگایا کرو, بہتان تراشی نہ کیا کرو, عیب چینی نہ کیا کرو. ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب, ایک دوسرے کے چڑانے والے نام نہ رکھ لیا کرو. اب یہ جو ہے یہ بھی بہت بری بات ہے. آپ نے کسی, وہ اپنی جگہ پر فرض کیجئے کوئی لوگ اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں یا سلفی کہتے ہیں, آپ نے ان کو وہاں بھی کہہ دیا, اب یہ چیز جو ہے تکلیف دہ ہے ان کے لیے, آپ کیوں اس کا معاملہ کرتے ہیں, ایسا نہ کریں. جماعت اسلامی کے لوگ ہیں, مودودی ہیں, اب یہ بھی کوئی صحیح نہیں انداز نہیں ہے آپ کا. یہ تو یہ ہے کہ ان کو, وہ جماعت اسلامی کے رکن ہیں, آپ اسی ایک بار سے انہیں یاد کریں. ولا تنابزوا بالالقاب, بئس الاسم الفسوق بعد الایمان, ایمان کے بعد تو یہ برے نام بھی برے ہیں, عمل تو دور کی بات ہے, یہ زبانی کلامی بھی جو تم بات کر دیتے ہو, تم سمجھتے ہو کہ شاید اس پر کوئی گرفت نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی بڑی گرفت ہوگی. ہم وہ حدیث پڑھ چکے ہیں, حضرت معاذ سے کہا تھا حضور نے کہ معاذ, سکلت کا امو کا یا معاذ, لوگوں کو جہنم میں اونجے منہ ڈالنے والی شے اس زبان کی کھیتیوں سے بڑھ کر اور کوئی نہیں ہے. زبان جو ہے کیونکہ بے لگام ہوتی ہے, اس میں کوئی طاقت نہیں لگی, کچھ خرچ نہیں آیا, جو چاہا بک دیا, لیکن ہر ہر لفظ جو ہے تمہارے منہ سے نکلا ہوا وہ یا تو جنت میں جا کے پودا بن جائے گا اور یا جہنم کا کوئی جھاڑ جھکاڑ بنے گا جو تمہیں آخرت میں جا کے کاٹنا پڑے گا. اگلی آیت میں فرمایا, اہل ایمان ایک دوسرے سے سوئے زن سے کام نہ لو. پہلے اسے انسان سمجھے کہ اس میں تو یہ خرابی ہے, بھائی آپ کے پاس کیا ثبوت ہے, کوئی واقعہ ہو گیا ہے, کوئی ثبوت ہے, تب ٹھیک ہے آپ کوئی رائے قائم کریں. ایسے ہی بغیر کسی ثبوت اور واقعے کے آپ نے زن قائم کر لیا. ان بعض ظن اسم, بعض جو ہے سوئے زن وہ تو اللہ کی نگاہ میں گناہ بن جاتے ہیں, بہت بڑا گناہ بن جاتے ہیں. ولا تجسسو, اور دیکھو ایک دوسرے کی حالات کی ٹو میں نہ رہا کرو. بعض لوگ ہوتے ہیں جیسے مکھی کے کام میں گندگی میں بیٹھے گی, اس کو اتنی فطرت ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ اس میں رہتے ہیں کھوج میں, اس گھر میں کیا ہو رہا ہے, اس میں کوئی دنگا ہے یا نہیں, فساد ہے کہ نہیں, ذرا سی کوئی اگر مل گئی بات اس کو لے اڑے, یہ ان کا ذوق ہوتا ہے. تو اس طریقے سے اس کو روکا, بھلا تجسس, بلکہ آج ہم جو حدیث پڑھ رہے ہیں اس کے برعکس ہے کہ اگر تمہارے کسی مسلمان بھائی کا کوئی عیب تمہارے علم میں آ جائے تو اس کے اوپر پردہ ڈالو, اسے بیان کرنا, خود تجسس کر کے لوگوں کے عیوب تلاش کرنا, یہ تو بہت بری بات ہے. ولا یقطب بعضکم بعضا, اور دیکھو ایک دوسرے کی غیبت نہ کیا کرو, کسی مسلمان بھائی کے پیچھے اس کی کوئی برائی بیان نہ کرو. اور وہ پوچھا گیا, حضور اگر وہ برائی اس میں ہو
تب بھی نہ کرے. فرمایا تبھی تو وہ غیبت ہے, اگر وہ ہے بھی نہیں تو بہتان ہو گیا, پھر تو وہ تو بہت بڑا گناہ ہو گیا. ایک شخص کے اندر ایک عیب ہے یا کوئی برائی اس نے کی ہے, اس کے پیچھے اس کا ذکر مت کرو, ہاں سامنے کرو اور اب اس کے اوپر تنقید کرو تاکہ وہ اپنی اصلاح کرے. پیٹھ پیچھے کرو گے یہ غیبت ہے. اور اس کو اتنا برا کہا گیا کہ یحب احدکم یاکل لحم اخیہ میتا, کیا تمہیں سے کوئی شخص اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ فکرہ تموہ, یہ بات تو تمہیں بری لگی بہت, لیکن تم جان لو کہ کسی مسلمان بھائی کی غیبت کرنا اخلاقی سطح پر وہی فعل ہے جو کسی مسلمان بھائی کا گوشت کھانا مردہ. کیوں؟ اس کے دیکھیے کیا اس کے اندر مناسبت کیا ہے. جو مردہ ہے وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا, آپ جہاں سے چاہا بوٹی اڑا لیں, کوئی دفاع تو نہیں کر سکتا. اسی طرح جو شخص موجود نہیں ہے وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا, وہ موجود ہوتا تو بتاتا بھائی نہیں آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے, یہ بات میں نے نہیں کہی ہے, یہ بات میں نے نہیں کی ہے, اس کا یہ پس منظر ہے. وہ کچھ نہ کچھ دفاع کرتا نا, جب وہ ہے نہیں وہ اپنی عزت کا دفاع نہیں کر سکتا, جیسے وہ مردہ جو ہے وہ اپنے جسم کا دفاع نہیں کرتا. بارہ یہ میں نے آپ کو بتایا, یہ انداز ہے قرآن کا, جیسے کہ ہمارے کلمے کی بھی ترتیب یہی ہے, لا الہ الا اللہ, پہلے نفی, لا الہ نہیں ہے کوئی بھی معبود الا اللہ, سوائے اللہ کے. تو منفی کے بعد اسی طرح سورہ بقرہ میں فرمایا گیا, وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى, جو شخص طاغوت کا کفر کرے اور اللہ پر ایمان لائے. طاغوت کون؟ جو بھی اللہ سے سرکش ہے, جو بھی اللہ کے باغی ہیں, جو اللہ کے بجائے اپنے آپ کو حاکم سمجھ بیٹھے ہیں, چاہے وہ حاکم فرعون اور نمرود کی شکل میں ہو یا آج کے دور میں عوام حاکم بن بیٹھے, جو چاہے قانون بنائیں گے, ہمارے نمائندے جائیں گے منائیں گے, وہ شراب کو جائز قرار دے, ہومو سیکشویلٹی کو جائز قرار دے, ہومو سیکشوئل میرجز کے جواز کا فتویٰ دے, بلکہ رجسٹر کرے کہ ایک مرد شوہر ہے دوسرا مرد جو ہے وہ بیوی ہے, قانون کی نگاہ یہی ہوگی, یا ایک عورت شوہر ہے اور ایک عورت ہی بیوی ہے, قانون کی نگاہ میں تو یہ بات ہوگی. حالانکہ گویا کہ فطرت سے بغاوت کا معاملہ ہے, فطرت سے اللہ نے بنایا عورت کو اور مرد کو, اس کی تخلیق, اس نے جو جسم بنائے ہیں, جس نے جو نفسیات بنائی ہے, وہ ایک دوسرے سے بالکل جدا ہے. تو اس حوالے سے تو در حقیقت یہ سب طاغوت ہیں, میرا اور آپ کا جو نفس امارہ ہے وہ بھی طاغوت ہے, کیونکہ ان نفس الامارۃ بالسوء, یہ تو برائی کا حکم دیتا ہے. یہ ہمارے اندر حیوانیت جو ہے یہ تو ادھر ہی چاہے گی, اس زبان کو تو چٹخارے چاہیے چاہے حلال سے ہو چاہے حرام سے ہو, تمہیں تو دولت چاہیے چاہے حلال سے آئے چاہے حرام سے آئے, نفس تو کہے گا لے لو, یہ رشوت پیش ہو رہی ہے بھائی, یہ بڑی بڑی ضرورت بھی ہے تمہیں, تمہارے وہ بچے کی فیس دی گئی ہے ابھی, اب یہ ہے لے لو کیا حرج ہے, اور پھر یہ کہ وہ سبھی لیتے وہ تمہیں تو نہیں. تو یہ سارے جو ہے ہیلے جو ہے وہ نفس سکھاتا ہے انسان, تو وہ بھی طاغوت ہے. ہمارا نفس طاغوت ہے, اور جیسا کہ میں نے کہا جو بھی اللہ کا باغی ہے وہ در حقیقت طاغوت ہے. آج کے دور میں سٹیٹ جو ہے ریاست, اے سیکولر سٹیٹ از دی بگیسٹ طاغوت آن ارتھ. سیکولر کے معنی کیا ہے؟ ہمارا کسی مذہب سے, کسی آسمانی ہدایت سے, کسی آسمانی شریعت سے, کسی آسمانی وحی سے کوئی تعلق نہیں. ہاں یہ صرف انفرادی طور پر آپ شریعت محمدی کا انفرادی پہلو جو اس پر عمل کر سکتے ہیں. ہندو جو ہے وہ منو سمرتی, اگر ان کا کوئی قانون ہے وہ اپنی انفرادی زندگی میں کریں, اجتماعی زندگی میں کسی مذہب کا کوئی معاملہ نہیں. کوئی دلیل نہیں ہے کہ صاحب قرآن میں یہ لکھا ہے, قرآن میں لکھا رہے پڑھ لیا کرو تلاوت کر لیا کرو. یہاں جو ہے ہمارا نظام سیکولر ہے, اس میں مذہب سے کوئی تعلق نہیں, تو یہ سب سے بڑا طاغوت ہے. تو اس اعتبار سے قرآن کہتا ہے وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, پہلے طاغوت کا کفر کرنا لازمی, لا الہ اور پھر الا اللہ ہے. تو پہلے طاغوت کا انکار اور کفر اور اس سے بغاوت اور پھر اللہ پر ایمان. تو آج جیسا کہ میں نے دیکھا پچھلی حدیث میں تو وہ منفی پہلو آیا تھا, اب آج یہ ہے جو اس کا مثبت پہلو ہے. فرمایا, یہ حضرت ابو ہریرہ نے روایت کیا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور مسلم شریف میں, صحیح مسلم میں موجود ہے. حضور ارشاد فرماتے, من نفس عن مومن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ.
جس شخص نے کسی مومن کی دنیا کی سختیوں میں سے، دشواریوں میں سے کسی دشواری اور سختی کو دور کیا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی سختی اور دشواریوں کے اندر سے کمی کرے گا۔ یہاں اہل ایمان کے ساتھ اگر حسن سلوک کرو گے اس کا اجر اللہ کے ہاں ملے گا۔ اللہ تعالیٰ وہ سختیاں جو ہیں یوم القیامہ، بڑی شدید اس کے جو احوال ہیں، وہ جو کہا جاتا ہے روایتی طور پر کہ پسینہ جو ہے وہ گردنوں تک آیا ہوا ہوگا اور سورج جو ہے وہ سوا نیزے پر ہوگا، یہ چیزیں جو ہیں بات کو سمجھانے کے لیے ہیں۔ بہرحال اس وقت کی سختیوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے آسان کر دے گا اپنے اس بندے کے لیے جو مسلمان بھائی کی، جس نے کسی سختی کو اور کسی تنگی کو اور کسی مشکل کو رفع کیا ہو۔ وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اور جس نے آسانی پیدا کی کسی ایسے شخص پر، کسی ایسے مسلمان پر جو کسی مشکل میں ہے، تنگی میں ہے، مصیبت میں ہے، تنگ دستی بھی ہو سکتی ہے، تو اگر آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ اس کی اس جو ہے تکلیف کے اندر آپ کمی کر سکیں اور اس کے لیے آسانی کا راستہ پیدا کر دیں، یا مثلاً آپ نے کسی کو قرض دیا تھا اور قرض کی ادائیگی کا وقت آ گیا، اس نے کہا تھا 2 سال کے بعد میں دے دوں گا واپس، اب اس کی پوزیشن نہیں ہے، وہ کسی ایسی حالت کے اندر ہے کہ ادا نہیں کر سکتا، تب آپ آسانی کریں، یہ نہ ہو کہ اس کے سر پر سوار ہو جائے، بلکہ یہ کہ آسانی کر دیں۔ قرآن مجید میں تو جہاں سود کی حرمت کا حکم آیا وہاں یہ بھی آیا ہے، وَإِن تَعْفُوا خَيْرٌ لَكُمْ، دیکھو اگر ایک تو یہ کہ تمہارا مقروض جو ہے اگر نہیں دے سکتا تو اس کے لیے مہلت بڑھا دو، کوئی حرج نہیں، اور اگر معافی کر دو تو یہ سب سے بہتر ہے، آخر تمہارا مسلمان بھائی ہے، اس نے تم سے قرض لیا تھا، اور قرض ظاہر بات ہے آدمی دیتا ہے اپنی اضافی جو دولت ہے، جو بھی اس کے پاس بچت ہے اسی میں سے دے گا نا، اور وہ جو ہے اس کے بارے میں تو یہاں تک فرمایا سورہ بقرہ میں کہ یہ سنون کا مادہ ينفقون قل العفو، اے نبی یہ آپ سے پوچھتے ہیں کتنا خرچ کریں ہم اللہ کی راہ میں، انفقو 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 انفقو، تکرار تو بہت ہو رہی، کتنا، فرمایا جو بھی تمہاری ضرورت سے زائدہ دے دو، لیکن یہ روحانی تقاضا ہے، یہ قانونی تقاضا نہیں ہے۔ قانونی تقاضا بعض لوگوں نے اس کو قانونی بنا دیا اور اس رائے پر پہنچ گیا، ان میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی بھی تھے کہ کوئی سونا چاندی اپنے پاس رکھنا مطلقاً حرام ہے، نہیں، یہ ان کے اندر چونکہ انتہائی زہد تھا تو اس کا یہ مظاہرہ ہوا، لیکن یہ ہے کہ یہ ہے آپ نے جو کوئی دولت آپ کے پاس تھی آپ نے اس میں زکوٰۃ ادا کر دی، باقی آپ کا ہے، آپ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں اور وہ آپ کی اولاد کو منتقل ہو سکتا ہے۔ وراثت کا قانون آخر کب کیسے لاگو ہوگا، اگر اپنے پاس کچھ رکھنا ہی نہیں ہے تو وراثت کس کی ہوگی؟ تو قانون کا معاملہ اور ہے، میرا اس پر کتاب چاہے بہت اہم، اسلام کا معاشی نظام، کہ وہ 2 نظام ہیں اسلام کے معاشی، ایک ہے روحانی لیول کے اوپر، احسانی لیول کے اوپر، ایک ہے قانونی لیول کے اوپر۔ قانونی لیول پر آپ نے جو کمایا حلال سے کمایا، حرام سے نہیں کمایا، اور اگر ایک وہ آگے بڑھ گیا نصاب سے تو زکات دے دی، اب قانونی طور پر باقی تمہارا ہے۔ روحانی کیا ہے کہ اس کو بھی اللہ کے راستے میں دے دو، یہ سلون کا مادہ ينفقون قل العفو، تو اگر تمہارا کوئی مقروض ہے اور وہ سختی میں ہے ادا نہیں کر سکتا تو پہلی بات تو یہ کہ اسے مہلت دے دو، آسانی کر دو۔ وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ، اور اگر اس سے بھی آگے جیسا کہ میں نے بتایا سورہ بقرہ میں آیا ہے، اگر معافی کر دو تو تمہارے لیے بہت ہی بہتر ہے، بہت بڑی کمائی، بہت بڑی نیکی بن جائے گی۔ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، تو جو شخص اپنے کسی مومن بھائی کی کسی تنگی کو، سختی کو نرمی میں بدلے گا تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے۔ وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اور جس شخص نے کسی مومن کی عیب پوشی کی، ایک عیب ہے آپ کی نظر میں آ گیا ہے، تجسس تو آپ نے نہیں کرنا، خود تو تلاش نہیں کرنا، خود جو ہے اس کے لیے آپ ٹوہ میں لگے رہے، نہیں یہ تو آ گیا ہے، وہ میں نے آپ کو آیت سنا دی، وَلَا تَجَسَّسُ، اب ایک چیز ہے آئی گئی ہے آپ کے سامنے، پردہ ڈالو، یہ نہیں کہ اس کا ڈھنڈورا پیٹ دو، اس کا جو ہے لوگوں کے اندر چرچا کر دو، نہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے۔ انتشیع الفاحشہ، یہ کوئی شے جو ہے وہ شائع ہو جائے، پھیل جائے، اگر کوئی چیز ایسی ہے تو اسے رکھو اپنے پاس، آگے بیان نہ کرو، آگے مت بڑھاؤ اس کو۔
ومن سترہ مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ، جو کسی مسلمان کی ستر پوشی کرے گا، عیب پوشی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے عیوب پر پردہ ڈالے گا آخرت کے اندر، دنیا میں بھی آخرت میں بھی، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نقد یہ بدلہ دے گا، آخر تمہارے اندر بھی تو کوئی عیب ہے نا، بے عیب تو ذات اللہ کی ہے، کون ہے جس میں کوئی خطا نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے؟ وہ حدیث بھی یاد کر دیجئے، کل بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون، تمام بنی آدم نہایت خطا کار ہیں، ان خطا کاروں میں بہتر وہ لوگ ہیں جو توبہ کرتے ہیں، پلٹ جائیں، رجوع کریں، گناہ پر اصرار نہ کریں، ڈیرہ ڈال کر بیٹھ نہ جائیں۔ جیسے مثال میں دیا کرتا ہوں، اگر کہیں بارش ہوئی ہوئی ہے، کیچڑ ہے، آپ جا رہے ہیں تو آپ کا پاؤں جو ہے پھسلا، آپ گر گئے تو پڑے تو نہیں رہتے نا، وہاں فوراً اٹھتے۔ تو جو لوگ بھی اس طریقے سے کہیں لغزش ہو گئی ہے نفس کی وجہ سے، کسی اور کوئی حالات جو ہے ماحول کے اثرات کے تحت آپ سے کوئی گناہ سرزد ہو گیا ہے، تو فوراً توبہ کرو اللہ کی طرف، اور اس پر سورہ نساء میں فرمایا ہے کہ اگر فوراً توبہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے ذمے واجب ہے تمہاری توبہ کو قبول کرنا۔ انما التوبۃ علی اللہ للذین، ان لوگوں کے حق میں، یعملون سوء بجہالت ثم یتوبون عن قریب، اگر بالکل جلدی فوری طور پر جو ہے جذبات کے رو میں کام غلط میں کر بیٹھا ہے، اللہ معاف فرما دے، تو یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ پھر معاف کرنے والا ہے۔ تو دنیا میں بھی تمہارے عیوب پر پردہ ڈالے گا اللہ، اور آخرت میں بھی۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، کس قدر پیارے یہ جو تعلیمات ہیں آپ اندازہ کیجئے، کس قدر عمدہ اور جامع الفاظ کے اندر۔ اور دیکھو، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے، ما کان العبد فی عون اخیہ، جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کے کام میں لگا ہوتا ہے۔ آپ اپنے بھائی کے کام میں لگے ہیں، آپ وقت لگا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے کام میں لگ جائے گا، آپ کی ضرورتیں پوری کرے گا۔ اب یہ اونچا درجہ دیکھیے، خدمت خلق ہے، کسی بھائی کی مدد ہے، اس میں وقت بھی لگ رہا ہے۔ کوئی ایسا شخص ہے جو مظلوم ہے اور وہ آپ سے آ کے کہتا ہے کہ صاحب فلاں حاکم کے پاس جا کر بتائیے میری بات، وہ میری بات تو کوئی سن نہیں رہا ہے، تو اگر اس کی بات حق ہے اور آپ جا کر جو ہے شفاعت کرتے ہیں، اس کی سفارش کرتے ہیں، یہ شفاعت حسنہ کہلاتی ہے، اس میں بڑا اجر و ثواب ہے۔ اب آپ جائیں گے اس کے ساتھ اور جا کر اپنا وقت لگائیں گے، تو ظاہر بات ہے کہ اس پر آپ اس کی مدد میں جا رہے ہیں نا، تو اب اتنے عرصے تک آپ کے سارے کام اللہ سنبھال لے گا۔ من واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، جیسا کہ ایک واقعہ آتا ہے بہت مشہور، مکے میں ایک شخص آیا، کوئی تاجر تھا، ابو جہل نے اس سے کچھ مال وال خریدا، بہت پیسے نہیں دیے، اب وہ بیچارہ فریاد کرتا پھر رہا ہے۔ تو وہ آیا، ایک جگہ پر سردار بیٹھے ہوئے تھے بہت سے، ان کے پاس گیا، فریاد کی کہ دیکھے ابو جہل جو ہے میری رقم نہیں دے رہا۔ انہیں شرارت سوجی کہ دیکھیں تماشا دیکھتے ہیں۔ اس نے کہا دیکھیں وہ شخص جو وہاں پر نماز پڑھ رہا ہے نا، اس کے پاس جاؤ، وہ تمہارا مال دلوا سکتا ہے، وہ حضور تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اب حضور کا تو کٹر دشمن ہے ابو جہل۔ اس نے جا کر اپنی بات کی، حضور چل پڑے، ابو جہل کے دروازے پر جا کر دستک دی، وہ باہر آیا، فرمایا اس کا مال ادا کر دو۔ وہ فوراً گیا خاموشی کے ساتھ، لا کے مال دے دی۔ تو یہ روب تو اللہ تعالیٰ نے، نصرت بالروب، حضور فرماتے اللہ نے میری مدد کی ہے روب کے ساتھ۔ اب ظاہر بات ہے کہ آپ کے چہرہ مبارک کا جو بھی روب پڑا ہے اس کے اوپر، اس نے چوں نہیں کی، لا کے دے دیا۔ اب یہ بھی ہے نا، ایک بندے کی آپ مدد کے لیے اس کے ساتھ چلے اور اس کے پاس جا رہے ہیں جو آپ کا دشمن ہے، تاکہ کم سے کم اس مظلوم کا جو ہے اس کی کوئی داد رسی ہو جائے۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ۔ اب جو حدیث کا ٹکڑا آ رہا ہے، یہ یوں سمجھیے کہ جس کام میں میں نے اپنی زندگی کے 50 برس لگائے، ویسے تو اس سے زیادہ لمبا عرصہ ہے، میں جب میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا 1949 سے 1954 تک 5 برس کا، 5 سال کا کورس ہوتا ہے نا ایف ایس سی کے بعد، اس زمانے میں میرا درس قرآن ہوتا تھا اور پسند کیا جاتا تھا، وہ مناسبت اللہ نے عطا فرما دی تھی۔ لیکن اس کے بعد تو آپ کو معلوم ہے کہ پھر تو میرا زندگی کا جو ہے اصل کام یہ رہا،
قرآن پڑھنا پڑھانا، سمجھنا سمجھانا، سیکھنا سکھانا، عام کرنا۔ اللہ کا شکر ہے کہ بہت سے نوجوان ایسے تیار ہو گئے ہیں جو اسی انداز میں اب درس دے رہے ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں۔ چراغ سے چراغ روشن ہوتا ہے، ایک اکیلے آدمی سے کیا ہوگا، لیکن یہ ہے کہ آگے اگر اس کام کو لے کر چلنے والے ہیں تو گویا کہ میری محنت سفل ہو رہی ہے۔ اب اس کے اعتبار سے یہ حدیث بہت اہم ہے اس کام کے لیے۔ پہلی بات تو فرمائی، وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا، جس شخص نے کوئی راستہ طے کرنا شروع کیا جس سے اس کا مقصد حصول علم تھا، کہیں جا رہا ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اب جب احادیثیں جمع کی گئی ہیں تو اب کسی شخص کو، محدث کو معلوم ہوا کہ فلاں بصرہ میں یا بغداد میں ایک ہیں صاحب کہ جو اس حدیث کی روایت کرتے ہیں، جس میں کہ روایت کی چین کم ہے، لمبا سفر کر کے گئے ہیں، جا کر کہا میں نے سنا ہے کہ آپ حضور کی حدیث روایت کرتے ہیں، جی ہاں یہ حدیث ہے، فوراً واپس، بس حدیث سنی اور واپس۔ ان کہا بھی پہ تھے، نہیں میں ایک مقصد کے لیے آیا تھا اور میں اس مقصد میں کسی اور چیز کو اس میں شامل نہیں کرنا ہے، خالص تن وجہ اللہ۔ تو ظاہر بات ہے کہ علم کے حصول کے لیے۔ اور پھر بعد میں ظاہر بات ہے کہ لوگ سفر کرتے تھے، جاتے تھے مراکز علمی میں، اور آپ کو معلوم ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو جب ان کی والدہ نے روانہ کیا تھا حصول علم کے لیے، تو کچھ اشرفیاں ان کی جو صدری تھی، یہ واسکٹ جو ہم پہنتے ہیں اس کی اندر سی دی تھی کہ یہ وقت آئے گا تو کسی کو ضرورت آئی، وہاں راستے میں ڈاکوؤں نے ڈاکہ ڈالا، ڈاکوؤں کا سردار ہر ایک سے پوچھا تمہارے پاس کیا ہے، اب سب کہتے کچھ نہیں ہے لیکن پھر تلاشی میں کچھ نکل آتا تھا۔ اس نوجوان سے پوچھا کہ اس نے کہا میرے پاس 30 اشرفیاں ہیں، اب یہ حیران ہوا کہ یہ اس نے کیوں صاف کر دیا، کہاں ہیں، ہمیں تو نظر نہیں آئی۔ انہوں نے کہا یہ سلی ہوئی جو ہے میری جیکٹ کھول کے دیکھ لو، 30 اشرفیاں۔ اتنا اثر ہوا کہ وہ جو ہے تائب ہو گیا، وہ اشرفیاں بھی واپس کی، باقی بھی جن کا مال لوٹا تھا وہ واپس کیا، اور پھر اس کی زندگی جو ہے وہ نیکی کی ہے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے، یقیناً اس کے اندر جو ہے خیر ہوتا ہے۔ تو من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ له بہ طریقا الی الجنہ، جو شخص کوئی راستہ اختیار کرتا ہے، سفر اختیار کرتا ہے حصول علم کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کی بدولت اس کے لیے جنت کا ایک راستہ آسان کر دیتا ہے۔ طلب علم کا سفر گویا کہ جنت کی طرف سفر ہے۔ وہ علم کون سا ہے؟ وہ ایک علم تو وہ ہے جو ہم سیکھنے امریکہ جاتے ہیں، فلانی انجینئرنگ پڑھنے جا رہے ہیں، اور یہ علم اور ہے، یہ فنون ہے، علم نہیں ہے، فن ہے۔ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ایک موچی بیٹھا ہوا اپنی وہ جوتی گانٹ رہا ہے اور کچھ پیسے مل جاتے ہیں اسے، یہ ایک فن ہے، ہر شخص تو نہیں گانٹ سکتا، یہ اس کے پاس ایک فن ہے۔ ایک ترخوان ہے، اس کے پاس ایک فن ہے، آپ اس سے کام لیتے ہیں۔ یہی معاملہ ایک بڑے سرجن کا ہے، وہ بھی کیا کرتا ہے، جسم کو چیرا ہے، اس میں سے کوئی چیز غلط نکال دی، پھنسی دیا، اور یہی ہے نا، یہ فنون ہے۔ ڈاکٹری ہو، انجینئرنگ ہو، یہ علوم نہیں ہے، یہ فنون ہے، فن ہے۔ علم تو کیا ہے؟ علم تو اللہ کی کتاب ہے، علم رسول کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ علم ہدایت ہے۔ در حقیقت علم کیا ہے؟ علم ہدایت۔ تو اس حوالے سے جو شخص بھی اس حصول علم کے لیے، ہدایت کے علم کے حصول کے لیے سفر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سفر کے بدولت، اس کے صدقے میں اس کے لیے جنت کا سفر آسان کر دیتا ہے۔ اب سنیے وہ حدیث، وہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ ہے، اور کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کچھ لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوں، کس کام کے لیے؟ یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو تلاوت کرنے کے لیے، وہ یتدارسونہ بینہم، آپس میں ایک دوسرے کا درس دینے کے لیے۔ ایک تو درس ہمارا ہوتا ہے، یہ مونولوگ ہے، اس لیے کہ بتانا پڑتا ہے، یہ عربی ہے، اس کے یہ معنی ہے، اس کا یہ ہے، یہ ترکیب ہے، یہ ترجمہ ہے، پھر اس کا مفہوم۔ ایک ہوتا ہے کہ آپ ایک اسٹڈی سرکل بنا کر بیٹھ جائیں، ایک آیت پڑھی، بھائی آپ نے کیا سمجھا اس سے، آپ نے کیا سمجھا، آپ نے کیا سمجھا۔ اور یہ بھی ہوتا ہے بعض اوقات، یہ میں نے دیکھا ہے، انگلینڈ میں دیکھا 1970 کے دسمبر میں، کہ وہاں جو ایک ہاسٹل تھا، جو پاکستانی لڑکوں کا ہاسٹل تھا، وہاں یہ ہوتا تھا، جمعے کے بعد بیٹھ جاتے تھے لڑکے، اور وہاں کے لڑکے کون سے تھے، ایک پی ایچ ڈی کر چکے ہیں، دوسرا کر رہے ہیں، یا ایک ایم اے ایم ایس سی کر کے آ کے پی ایچ ڈی کر رہے ہیں، وہ تھے، وہ کوئی پرائمری کے یا ہائی اسکول کے تو نہیں تھے۔ اب وہ کیا کرتے تھے، ہلکا بنایا ہے،
بیٹھے ہیں, ایک رکوع جو ہے قرآن کا آپ نے پڑھا, آپ نے غلطی کی تو اس کو تصحیح کر دی گئی, وہی رکوع دوسرے نے پڑھا, تیسرے نے پڑھا تاکہ تجوید صحیح ہو جائے. پھر ان کے ذمے یہ ہوتا تھا کہ تم فلاں تفسیر پڑھ کے آنا, تم فلاں تفسیر پڑھ کے آنا, تم فلاں تفسیر پڑھ کے آنا, تم فلاں تفسیر, تو اپنا اپنا بیان کر. تو اسے ہم کہیں گے اسٹڈی سرکل. یہ تدارس ہے, ایک ہے درس اور یہ ہے تدارس. تو فرمایا کہ جب وہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوں اللہ کی کتاب کو پڑھنے کے لیے اور آپس میں بہباہم ایک دوسرے کو سمجھنے سمجھانے کے لیے, تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ نزلت علیہم السکینہ, ان پر سکینت نازل ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, سکون اطمینان. جو ایمان کا اصل حاصل کیا؟ امن. امن ایمان سے ہے. اسی لیے جب نیا چاند دیکھتے تھے حضور, مہینے کا نیا چاند, تو کیا کہتے تھے؟ اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. اے اللہ, یہ جو چاند تو نے طلوع فرمایا ہے ہم پر, اس سے جو مہینہ شروع ہو رہا ہے, اس میں ہمارے لیے امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام. سلامتی اسلام سے ہے, امن ایمان سے ہے. امن ایک داخلی کیفیت ہے, سلامتی ایک معاشرتی معاملہ ہے. سلامتی ہو, امن ہو, یہ باہر کا امن جو ہے یہ سلامتی ہے, تاکہ کسی کو کسی سے نقصان نہ پہنچے, کوئی کسی کو قتل نہ کر رہا ہو, کوئی کسی کا مال نہ چھین رہا ہو, ایک دوسرے کے لیے سلامتی بن جائے. سلامن سلاما, قیلن سلامن سلاما. اور حضور نے فرمایا افشو السلام بینکم, اپنے مابین سلام کو عام کیا کرو. اسی لیے سلام میں سبقت جو کرتا ہے اسے اجر زیادہ ملتا ہے. اور اگر جو ویسے تو یہ آداب تو یہ ہے کہ چھوٹے بڑوں کو سلام کرے, لیکن اگر کہیں بڑا چھوٹے کو سلام کرے تو دگنا ثواب لے جائے گا. اور فرض کیجئے کہ اس چھوٹے کو ایک طرح کی تعلیم ہو جائے گی, ادب کی تعلیم ہو جائے گی کہ بھائی سلام کرنا چاہیے. تو ہر مسلمان کو سلام کرو. ایک حدیث میں تو بڑے پیارے الفاظ آئے, لن تدخل الجنت حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. افلا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم. دیکھو, تم ہرگز جنت میں داخل نہیں ہو سکو گے جب تک کہ مومن نہ ہو. ٹھیک بات ہے. اگلی بات, اور ہرگز مومن نہیں ہو سکو گے جب تک آپس میں محبت نہ کرو. یہ اب آج کی حدیث سے متعلق کتنا زبردست مضمون آ گیا. لن تدخلوا الجنہ حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا, حب سے آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرو. اور فرمایا افلا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم, کیا میں تمہیں نہ بتاؤں, تمہاری رہنمائی نہ کرو اس چیز کی طرف کہ اگر تم اس پر عمل کرو تو آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی. اور وہ چیز کیا ہے؟ افشو السلام بینکم, اپنے درمیان سلام کو عام کرو, پھیلاؤ. قیلن سلامن سلاما, معاشرے کے اندر ہر طرف سے. اب دیکھیے, یہ دنیا میں اور بھی ہیں, گڈ مارننگ, گڈ ایوننگ ہے وغیرہ وغیرہ, ہائی او ہلو ولو جو کرتے ہیں, اس میں بہترین جو ہے گریٹنگ السلام علیکم. اور اس کا جواب فرمایا گیا کہ تم جواب پلٹ کر دو تو زیادہ دو, اور نہیں تو کم سے کم اتنا جواب تو دے دو. بعض لوگ جو ہیں وہ اپنے وہ تکبر میں سلام کیا کسی, بس سر ہلا دیا. یہ نہیں, یہ تکبر کی علامت. وعلیکم السلام یہ تو کم سے کم ضرور کہو, یہ تو قرض ہو گیا تم پر. اس نے تمہیں کہا السلام علیکم تو کم سے کم وعلیکم السلام تو کہو نا, بلکہ بہتر یہ کہ بڑھا کر دو, بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہ بڑھا کر دو. تو اس حوالے سے یہ سلام, مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ, ان پر سکون اطمینان کی کیفیت نازل ہوتی ہے. وغشیتہم الرحمہ, اور رحمت خداوندی انہیں ڈھانپ لیتی ہے, سایہ کرتی ہے. رحمت, رحمت خداوندی, میرا کلام پڑھ رہے ہیں لہذا اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آتی ہے, میری باتیں سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, میرے قلم کلام کو سمجھنے اور سمجھا رہے ہیں. وحفتہم الملائکہ, تیسری بات, سکینت نازل ہو رہی ہے, رحمت ان کے اوپر چھا جاتی ہے, ڈھانپ لیتی ہے, اور فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں, چاروں طرف فرشتے. حفتہم الملائکہ. اور سب سے اونچی بات آپ سنیے, وذکرہم اللہ فی من عندہ, اللہ ان کا ذکر کرتا ہے ان کے سامنے جو اس کے پاس ہے. پاس کون ہے؟
ملائکہ مقربین، ملائکہ کے بھی تو درجے ہیں نا، ایک ملائکہ جو ہے وہ دنیا کے ملائکہ یہاں کے انتظام و انصرام میں لگے ہوئے، ایک ملائکہ مقربین ہے جو اللہ تعالیٰ سے نہایت قرب رکھتے ہیں، ایک وہ آٹھ فرشتے ہیں جو اللہ کے عرش کو تھامے ہوئے ہیں۔ تو آپ فرشتوں کے اندر بھی تو حفظ مراتب کا معاملہ نا، کس کا کیا رتبہ ہے، کس کا کیا رتبہ ہے، جبرائیل کا کیا رتبہ ہے۔ تو اس لیے جو اس کے پاس ہیں ان میں اللہ ذکر کرتا ہے، دیکھو میرے بندے، اور بات کہنے کی کیا ہے، دیکھو تم کہتے تھے یہ آدم جو ہے اللہ تو یہ جو بنا رہا ہے یہ تو خون ریزی کرے گا، یہ تو فساد بچائے گا، دیکھو میرے بندے، کیا ان کے کوئی دنیاوی غرض ہے اس وقت؟ وہ صرف میرے کلام کو سمجھنے کے لیے آئے۔ میرے گھروں میں سے ایک گھر میں، اس میں یہ ہے کہ ایک تو اولاً تو یہ مسجد شمار ہوگی، کیونکہ بیت اللہ ہے، من بیوت اللہ، تو یہ بھی مسجدیں جو ہیں یہ اللہ کے گھر ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ بیت اللہ ہم کہتے ہیں خانہ کعبہ کو، مسجد حرام کو، لیکن آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ کل روئے زمین کی مسجدیں یہ کعبے کی بیٹیاں ہیں، بنات ہیں، بیٹیاں ہیں، یہ بھی کعبے کی بیٹی ہے جس میں آپ اس وقت بیٹھے ہیں۔ لیکن یہ کہ جو شارحین حدیث ہیں انہوں نے اس کو عام رکھا ہے، یہ صرف مسجد کے ساتھ خاص نہیں، جس جگہ بھی کوئی مکان اس کے لیے مقرر کر لیا ہے، ظاہر بات ہے ہر جگہ اللہ کی ہے، اور وہ کام آپ نے اس کام کے لیے خاص کیا ہے تو وہ بھی گویا کہ اللہ تعالیٰ کے بیوت میں اس کا شمار ہوگا۔ یہ چیز جو ہے یہ شارحین حدیث نے کہی ہے۔ تو پھر سن لیجئے، وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ، نہیں جمع ہوتے کوئی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں، یَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ، اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہوئے، وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور آپس میں اس کا ایک دوسرے کو افہام و تفہیم کرتے ہوئے، سمجھنے اور سمجھاتے ہوئے، إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، مگر یہ کہ ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ، اور رحمت خدا بندی ان کو ڈھانپ لیتی ہے، وہ حفت عمل ملائکہ، اور فرشتے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں، وہ ذکر احم اللہ فی من عندہ، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ذکر کرتا ہے، ان کا تذکرہ کرتا ہے، دیکھو میرے بندے، میرے فلاں گھر میں یا فلاں مقام پر میرے کتاب کو پڑھنے کے لیے جمع ہے، ان کا کوئی اور اس کے اندر مقصد نہیں ہے، کوئی ان کی دنیاوی غرض و غایت اس میں نہیں ہے، سوائے میری کتاب سے محبت، اور ظاہر بات ہے وہ میری وجہ سے ہے نا، میری محبت کی وجہ سے، میری کتاب کی محبت ہے۔ جیسے میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی، اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا، فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم، دیکھو اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو میرے اصحاب کے بارے میں، یعنی ان پر تنقید کرنا، سب و شتم کرنا، ان کی برائی بیان کرنا، اس سے بچو۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ جو ان سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے کرتا ہے، کیونکہ وہ کون ہے، صحابی، کس کا صحابی، محمد کا صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ تو نسبت محمدی کے ساتھ صحابی بنا ہے نا، تو میری محبت ہے تو اس کی بھی ہوگی۔ اور دوسری بات، من ابغضہم فببغضی ابغضہم، جو ان سے بغض رکھے ان کا اصل بغض مجھ سے ہے، میرے صحابہ پر جو بغض نکالتا ہے اور سب و شتم کرتا ہے، انہیں برا بھلا کہتا ہے، ان پر تنقیدیں کرتا ہے، حقیقت اسے مجھ سے بغض ہے، مجھ پر تو اپنا یہ بغض نکال نہیں سکتا، آسمان پر تھوکا جو ہے وہ تو سر پہ آئے گا نا، اپنے منہ پہ ہی آئے گا، تو وہ تو اتنی بلند شخصیت ہے، کیا کریں گے، وہ تو یہ ہے کہ کوئی بہت ہی بد نصیب اور بہت ہی سمجھیے آپ کے جو بھی بدتینت انسان ہو سکتے ہیں، وہ روشنی ہو چاہے وہ نام کا مسلمان تھا، یا تسلیمہ ہے بنگلہ دیش کی، وہ بھی نام کی مسلمان ہے، باقی اس کے بعد جو بھی ڈنمارک میں ہو رہا ہے، کہیں اور ہو رہا ہے، وہ تو ظاہر بات دشمن ہے ہی، لیکن نام نہاد مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ نکل آئے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال عام طور پر جو ہے لوگ حضور کے اوپر حملہ نہیں کرتے، بلکہ حملہ آپ کے صحابہ پر کرتے ہیں، لیکن اس حملے کی زد میں کون آتے ہیں، حضور آتے ہیں، کیونکہ درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، پھل کڑوا ہے تو آپ کہیں گے کہ یہ درخت جو ہے اس کا آم اچھا نہیں ہے، تو وہ تو درخت کے اوپر بات گئی نا، اگر اچھا ہے تو وہ درخت گویا کہ اچھا پھل دینے والا ہے۔ آخری بات، وَمَن بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِ بِهِ نَسَبُهُ، بہت عمدہ بات، جس شخص کو پیچھے رکھ دیا اس کے عمل نے، اسے آگے نہیں کر سکے گا اس کا نسب، میں فلاں ابن فلاں ابن فلاں ہوں، میں تو فلاں کا جو ہے نسل سے ہوں، ہم تو نسل ابراہیمی سے ہیں، یہودیوں کو اسی پر تو فخر تھا، نحن ابناء اللہ و احباؤہ،
ہم تو اللہ کے بیٹوں کی طرح ہیں اور بڑے ہی محبوب ہیں اس کے. ہمارے ہاں بھی اسی طرح کے معاملات ہوتے ہیں. ایک سید زادہ ہے, وہ اپنے نسب پر فخر کر رہا ہے, میں تو سید زادہ ہوں. اپنی جگہ ہے حسب نسب, اپنی جگہ ہے, اسلام اس کی نفی نہیں کرتا. لیکن یہ ہے کہ اگر اس کا اپنا عمل جو ہے وہ پیچھے رہ گیا اور اس عمل نے اسے پیچھے چھوڑ دیا, تو پھر یہ نسب کی وجہ سے آگے نہیں آ سکتا. قدر جو ہے وہ انسان کا اپنا عمل ہے, جو تم کماتے ہو اسی سے تمہارا مقام معین ہوگا, نسب کی بنیاد پر نہیں. جیسے آپ کہتے ہیں فارسی میں بڑی عمدہ کہاوت ہے, پدرم سلطان بود, پدرم سلطان بود, میرا بادشاہ, میرا باپ تو بادشاہ تھا. اب وہ کوئی کہتا ہے تراچے, بھائی تم بتاؤ تم کیا ہو؟ تراچے. اب پدرم سلطان بود تو تھا, لیکن یہ کہ تم کیا ہو یہ بتاؤ. اس اعتبار سے جس شخص کا عمل اسے پیچھے چھڑوا دے, وہ رہ گیا پیچھے, لیگنگ بیہائنڈ جسے آپ کہتے ہیں, تو اس کا نسب جو ہے اسے آگے نہیں لا سکتا. اللہ تعالی ہمیں قرآن اور حدیث کی ان تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے معاشرے میں باہمی اسی طرح کا جو ہے باہمی محبت اور مودت اور ایک دوسرے کے ساتھ رحماؤ بینہم, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماؤ بینہم, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم کا اور اچھے جذبات کا, ہمدردی کا, تعاون کا اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. فصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا.